अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ आप सब लोग ईमान और अमल की बेहतरीन हालत में होंगे हमेशा की तरह इंशाअल्लाह। और रब से दुआ है कि हम सब से राज़ी हो जाए, अपनी रज़ा के काम हमसे ले लें, हम सब की नियतें अपने लिए खालिस कर लें, आमीन। आखिरत का ईमान हमारे दिलों में डालें और अपना क़ुर्ब नसीब फरमाएँ और लैलतुल क़द्र नसीब फरमाएँ, हमारे रोज़े कबूल फरमाएँ, हमारे लिए आसानियाँ पैदा फरमाएँ। और जो इस वक्त आजमाइशों में हैं कारोबार की वजह से, अल्लाह ताला उनके लिए बहुत आसानियाँ फरमा दे मेरा रब, और कोरोना का दुनिया से ख़ात्मा फरमाए, आमीन। कुरान के बाद के हर दुआ कबूल होती है, तो काइंडली जब आप लोग ये मुकम्मल हो जाए सेशन तो उठिएगा नहीं और दुआ करके उठिएगा यहाँ से, ठीक है। मेरी तो क्लास होगी, हिफ्ज़ सुनूंगी सबसे, तो आप लोग काइंडली ज़रूर दुआ कीजिएगा सबके लिए। अल्लाह सबके लिए खैर व बरकतें करे, हर एक के लिए, हर इंसान के लिए, आमीन या रब्बल आलमीन। डीप ब्रीदिंग कर लेते हैं। हिफ्ज़ है हमारा अल्हम्दुलिल्लाह सूरतुल फजर पे है, और नेक्स्ट 3 आयात जो हैं 16, 17, 18 इंशाल्लाह आज हम हिफ्ज़ करेंगे अल्लाह के हुक्म से, अल्लाह के इज़्न से। खालिस नियत के साथ बैठे हैं उस रब के लिए कि उसके बंदों को उससे जोड़ा जाए और सही तरीके से कुरान पढ़ना सिखाया जाए। अल्लाह ताला कबूल फरमाए, जो जहाँ जहाँ पढ़ा रहा है अल्लाह हम सब से कबूल फरमाए, आमीन या रब्बल आलमीन। डीप ब्रीदिंग करते हैं, ऑक्सीजन इनहेल करेंगे, स्ट्रेट बैठेंगे, कार्बन डाइऑक्साइड एक्सहेल करेंगे। और जब हम ऑक्सीजन अंदर लेते हैं तो हमारे लंग्स फूलते हैं, तो हमारी टमी, पेट फूल जाता है। कार्बन डाइऑक्साइड को जब हम निकालते हैं, एक्सहेल करते हैं, पेट वापस अपनी जगह चला जाता है। बेहतरीन एक्सरसाइज है ये, इसलिए की जाती है कि हमारे लंग्स में मजबूती पैदा हो। जब हम कुरान की आयत, जब जैसे हम अभी पढ़ रहे हैं या सीख रहे हैं, या हम इंशाअल्लाह मज़ीद आगे इसे पढ़ेंगे, तो हमारी सांस जब जल्दी ना टूटे, कम से कम एक आयत को हम अच्छे तरीके से पूरी पढ़ लें, ठीक है। अच्छा, जो जितने ज़्यादा लंग्स डेवलप होंगे इतनी ज़्यादा हमारी सांस ज़्यादा अच्छी होगी, और एक सांस से 2 आयत भी पढ़ सकते हैं, ठीक है, 2 आयत भी पढ़ सकते हैं। तो चले ऑक्सीजन इनहेल करते हैं। मेरे साथ 3 दफ़ा करूँगी बावाज़ से बुलंद, ताकि आप लोगों को पता चले मैं आपके साथ हूँ, और फिर आप इसे बाद में भी कर सकते हैं। 3 दफ़ा करें, 4 दफ़ा करें, ठीक है। तो चलें, एक दफ़ा और। एक दफ़ा और। अल्हम्दुलिल्लाह, ठीक है, 3 टाइम्स हो गया। आपके सामने मैंने ये रखा हुआ है MPFHS ब्लॉगर्स पर। अल्हम्दुलिल्लाह हर बुध की रात को 9:15 बजे हम हिफ्ज़ की क्लास लेते हैं यहाँ पर, और फ्राइडे मॉर्निंग सुबह 10 साढ़े 10 बजे हम लोग बेसिक और एडवांस दोनों हम एनालिसिस के साथ अल्हम्दुलिल्लाह, और प्रैक्टिस बेस्ड सेशन होता है। हम तजवीज़ जो है वो सीख रहे हैं, तो कोई ज्वाइन करना चाहे तो काइंडली ज्वाइन करें। यहाँ पे काफ़ी सेशंस ऑलरेडी हो चुके हैं, तो उसके यहाँ पे आपके पास वीडियोस भी हैं, ठीक है, वो भी आप देख सकते हैं, उससे सीख सकते हैं। अल्लाह हम सब से कबूल फरमाए, आमीन या रब्बल आलमीन। तो चलिए जी, हम बाकायदा आगाज़ करते हैं। कुछ तरीक़ेकार इस तरह से है कि हम 3 आयत पढ़ते हैं, हम 3 सीख रहे होते हैं, ठीक है। अल्हम्दुलिल्लाह हर आयत को 3 दफ़ा देख के, 3 दफ़ा ज़बानी, फिर 3 दफ़ा देख के 9 दफ़ा हो जाता है। फिर जब दूसरी आयत पे जाते हैं तो पहली आयत से दोबारा स्टार्ट किया जाता है, फिर अगली आयत। तो इस तरह रब्त के साथ हम हिफ्ज़ हो जाता है, तर्जुमे के साथ हम करते हैं। आप लोग इसको तफसीर ज़रूर पढ़ लिया करें, ठीक है। अच्छा, फिर इस तरह दूसरी आयत और फिर तीसरी आयत, ठीक है। तो इंशाल्लाह अभी आपके सामने करेंगे। जो फ़र्स्ट टाइम देख रहे हैं तो काइंडली वो सूरतुन नास से अगर स्टार्ट करें तो ज़्यादा बेहतर है, ताकि जब आप, अभी रमज़ान भी है और आपको पता है कि कितने गुना ज़्यादा अजर हो जाता है, और जब आप इंशाल्लाह उसे स्टार्ट करेंगे और इस नीयत के साथ कि मैंने हिफ्ज़ करना है, तो जब इंसान दुनिया से, तो हमने जाना ही है, दुनिया से जाएगा तो उसके लिए रब्बुल आलमीन वही अजर रखेंगे हाफिज़ का। कुरान जो इंसान की शक्ल में उसे क़यामत तक कुरान हिफ्ज़ करवाएगा, कितनी खूबसूरत बात है। काइंडली सब हिफ्ज़ की नीयत कर ली, चाहे एक आयत जो हिफ्ज़ करना शुरू कर रहे हैं, मत सोचें कि देर हो गई, जब तक ज़िंदा हिफ्ज़ करते रहें, ठीक है। चलें
شروع کرتے ہیں. یہ ہماری سورۃ الفجر ہے. ٹھیک ہے, جتنے آیات ہم نے پڑھ چکے ہیں وہ ہم پڑھتے ہیں, اور جتنے آج پڑھیں گے وہاں تک پڑھ کے پھر پورا ترجمہ ربط کے ساتھ پڑھیں گے. شروع کرتے ہیں. نحمده ونصلي على رسوله الكريم اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي رب زدني علما آمين. اللہم فقہنا فی الدین آمین. چلے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. والفجر ولیال عشر والشفع والوتر واللیل اذا یسر هل في ذلك قسم لذي حجر ألم تر كيف فعل ربك بعاد إرم ذات العماد التي لم يخلق مثلها في البلاد وثمود الذين جابوا الصخر بالواد وفرعون ذي الأوتاد الذين طغوا في البلاد فأكثروا فيها الفساد فصب عليهم ربك سوط عذاب إن ربك لبالمرصاد. اچھا یہاں سانس لمبی کھینچیں گے. ٹھیک ہے. فَأَمَّا الْإِنسَانُ إِذَا مَا ابْتَلَاهُ رَبُّهُ فَأَكْرَمَهُ وَنَعَّمَهُ فَيَقُولُ رَبِّي أَكْرَمَنِ. اچھا آپ لوگوں نے ڈن کے لیے ڈی لکھنا ہے اور اوکے کے لیے کے لکھنا ہے آپ لوگوں نے. ٹھیک ہے. اچھا نیکسٹ آیت بھی میں پڑھ دیتی ہوں. 3 آیات جو ہیں اور پھر اکٹھا ترجمہ اس کا پڑھ لیتے ہیں اور پھر ایک ایک کر کے ہم اسے حفظ کریں گے انشاءاللہ. ٹھیک ہے. وَأَمَّا إِذَا مَا ابْتَلَاهُ فَقَدَرَ عَلَيْهِ رِزْقَهُ فَيَقُولُ رَبِّي أَهَانَنِ كَلَّا بَل لَا تُكْرِمُونَ الْيَتِيمَ وَلَا تَحَاضُّونَ عَلَى طَعَامِ الْمِسْكِينِ. ٹھیک. اب اس کا ترجمہ ہم دیکھ لیتے ہیں اور پھر ہم اس کو پڑھیں گے انشاءاللہ. ایک ایک آیت کو حفظ کرتے جائیں گے. اللہ کے نام سے جو بے انتہا مہربان نہایت رحم فرمانے والا ہے. قسم ہے فجر کی اور 10 راتوں کی اور جفت اور طاق کی اور رات کی کہ جب کہ وہ رخصت ہو رہی ہو. کیا اس میں کسی صاحب عقل کے لیے کوئی قسم ہے؟ تم نے دیکھا نہیں کہ تمہارے رب نے کیا برتاؤ کیا اونچے ستونوں والے عاد ارم کے ساتھ جن کی مانند کوئی قوم دنیا کے ملکوں میں پیدا نہیں کی گئی تھی، اور سمود کے ساتھ جنہوں نے وادی میں چٹانیں تراشی تھیں، اور میخوں والے فرعون کے ساتھ یہ وہ لوگ تھے جنہوں نے دنیا کے ملکوں میں بڑی سرکشی کی تھی اور ان میں بہت فساد پھیلایا تھا.
آخرکار تمہارے رب نے ان پر عذاب کا کوڑا برسا دیا۔ حقیقت یہ ہے کہ تمہارا رب گھات لگائے ہوئے ہے، مگر انسان کا حال یہ ہے کہ اس کا رب جب اس کو آزمائش میں ڈالتا ہے اور اسے عزت اور نعمت دیتا ہے تو وہ کہتا ہے کہ میرے رب نے مجھے عزت دار بنا دیا، اور جب وہ اس کو آزمائش میں ڈالتا ہے اور اس کا رزق اس پر تنگ کر دیتا ہے تو وہ کہتا ہے کہ میرے رب نے مجھے ذلیل کر دیا۔ ہرگز نہیں، بلکہ تم یتیم سے عزت کا سلوک ہی نہیں کرتے اور مسکین کو کھانا کھلانے پر ایک دوسرے کو نہیں اکساتے۔ اللہ تعالیٰ ہمیں اپنے نیک بندوں میں شامل کرے اور ہمیں ہر ایک کا خیال رکھنے والا بنائے، آمین یا رب العالمین۔ اچھا، اب آ جاتے ہیں ہم، ٹھیک ہے۔ اب یہاں تو ہم نے پڑھ لیا سارا، ٹھیک ہے، روانی میں۔ اب ہم اس آیت کو پہلے 3 دفعہ دیکھ کے پڑھیں گے، پھر 3 دفعہ زبانی اور پھر 3 دفعہ دیکھ کے، ٹھیک ہے۔ پھر جب ہم آیت نمبر 18 پر آئیں گے، 16 ہم پڑھ کے 18 پر جب 17 پہ آئیں گے تو پھر ہم آیت نمبر 1 سے سٹارٹ کریں گے، اور پھر 17 کو 3 دفعہ ہم مطلب کر کے اس کو 16 کو کمپلیٹ کر کے جب 17 پہ آئیں گے تو پہلے 1 سے سٹارٹ کریں گے، پھر اس کو 9 ٹائمز پڑھ کے اگین ہم 1 پہ جائیں گے، پھر 18 پہ جب آئیں گے تو پھر ہم نے کیا واپسی سے ہم نے اس کو کر کے اور پھر اسے کمپلیٹ کر دینا ہے، ٹھیک ہے۔ تو چلیں، ہم ہمیشہ اسی طرح کرتے ہیں الحمدللہ۔ تو آ جاتے ہیں اس پہ، آیت نمبر 16 پہ، 9 ٹائمز 9 ٹائمز 9 ٹائمز، اور جب فجر سے شروع کرتے تو 10 ٹائمز ہو جائے گا، ٹھیک ہے۔ چلیں، اور آنکھیں کھول کے آپ لوگوں نے حفظ کرنا ہے، آنکھیں بند کر کے حفظ نہیں کریں گے، کیونکہ جب آپ حفظ کریں گے آنکھیں بند کر کے آنکھیں کھولیں گے تو بھول جائیں گے وہ، ٹھیک ہے۔ چلیں، وَأَمَّا إِذَا مَا ابْتَلَاهُ فَقَدَرَ عَلَيْهِ رِزْقَهُ فَيَقُولُ رَبِّي أَهَانَنِ۔ تھوڑا سا انالائز کرنا ضروری ہے، واو باریک ہے اور یہ دیکھیں ہر میم غنہ مشدد ہے، ٹھیک ہے، اور اس کو ہم نے دینا ہے 2 2.5 3 کاؤنٹ تک آواز چلی جاتی ہے، آواز سے شو بھی کرنا ہے، اور کیونکہ یہ مد لیٹر پہ پہلا کلمہ ختم ہو رہا ہے، دوسرا حمزہ سے سٹارٹ ہو رہا ہے، تو یہ مد المنفصل جائز یا بن رہی ہے، اسے 4 to 5 کاؤنٹس ہم نے کھینچنا ہے، ٹھیک ہے۔ اور اذا جو ہے یہ الف مدہ ہے تو اسے ہم کھینچیں گے 2 کاؤنٹس۔ پھر مبتلا کو اگر آپ دیکھیں تو ہم نے یہ الف ڈراپ کر دیا، تو مبتلا میں با میں قلقلہ باریک ہوگا، اور یہاں اجتماع ساکنین ہمارے پاس ہو رہا ہے، تلاہ مبتلاہ، ہو پہ ہم نے رولنگ کرنی، فقدر، قاف موٹا ہے، را بھی موٹا ہے، باقی فا اینڈ دال باریکی سے ادا کریں گے، ٹھیک ہے۔ علیہ میں دیکھیں، لئی میں کیا ہے، لین ہے، علیہ، عین کو واضح کریں، فتح کے ساتھ واضح کریں گے، جہاں بھی دمہ ہوگا وہاں تو ہمارا منہ اکاؤنٹ کے لیے کھلے گا، لئی لئی، ٹھیک ہے، نرمی سے ادا کریں گے۔ رزق میں آپ دیکھیں، زا میں کیا ہے، صفیر ہے، رز، ری رز، اور را کسرہ کے ساتھ پڑ جائے گی، یہاں را مخفف تھی فتح کے ساتھ اور یہاں کسرہ کے ساتھ ہے، قو موٹا ہے، ٹھیک ہے، لیٹر تو موٹائی سے ادا ہوگا، اور یہاں مدے ہمارے پاس صلہ صغرا بن رہی ہے، رزقہ، اگر ہم روانی کریں گے سٹاپ کر دیں گے تو مد ختم ہو جائے گی، ٹھیک ہے، مد صلہ صغرا نہیں بنے گی۔ پھر ہے فیقولو، ٹھیک ہے، فا باریک یا باریک، قو وا مدہ ہے، لو باریک ہے، ٹھیک ہے، اس کو 2 کاؤنٹ کھینچیں گے وا مدہ کو، اور اس کو 1 کاؤنٹ کے لیے رول کریں گے لپس، اور ربی، را موٹا ہے، اور یہاں پہ ہمارے پاس دیکھیں با مشدد ہے، جماؤں کے ساتھ اسے ادا کریں گے، لیکن آگے اگر آپ دیکھیں کہ با جو یہ کلمہ رب بھی جو ہے یہ کس پہ ختم ہو رہا ہے، مد پہ، اور سٹارٹ کس سے، اور اگلا والا کلمہ حمزہ سے، تو یہاں اگین مد منفصل جائز بنے گی، اور ہم اسے 4 to 5 کاؤنٹس کھینچیں گے۔ کلا، اگر آپ دیکھیں تو ہم نے کلا، آپ روانی بھی کر سکتے ہیں، سٹاپ بھی کر سکتے ہیں، اس کا مطلب ہرگز نہیں، یہاں تھوڑی سی آواز ہم ریز کریں گے، کلا، ٹھیک ہے۔ بل، اچھا یہاں پہ مسلین کا رول ہو رہا ہے، ٹھیک ہے، 3 لام نظر آ رہے ہیں، ایکچولی 2 ہیں، ٹھیک ہے، بل اپنے بعد والے لام میں جو ہے وہ مدغم ہو گیا، مرج ہو گیا۔ اچھا یہاں ہم نے کیا کہ کیف ہے ہمارے پاس، تو یہاں ہم نے ہمس واضح کرنے، تکھری، را کسرہ کے ساتھ باریک، مونا، ٹھیک ہے، منہ کیا ہے، واو مدہ ہے، نل یتیم یا الیتیم، لام قمریہ ہے اور لام ظاہر ہو رہی ہے، کیونکہ یا قمری لیٹر اپنے سے پہلے سے لام تعریف کو ظاہر کر دیا ہے، ٹھیک ہے۔ اگر اسے اکیلے ال کر کے پڑھیں گے تو حمزۃ الوصل پہ فتح آئے گی۔ ولا میں اگر آپ دیکھیں واو باریک ہے، فتح کے لیے منہ لگا، لا کیا الف مدہ ہے، ٹھیک ہے۔ تحادن اگر آپ دیکھیں تو یہاں مد لیٹر کے بعد ہمارے پاس مشدد لیٹر آ رہا ہے، یہاں پہ ہم نے نبر کرنا ہے، ٹھیک ہے، نبر ایکسنٹ کا آواز ریز کرنے کو کہتے ہیں، ایکسنٹ، ٹھیک ہے، نبر، تو یہاں ہم نے آواز ریز کرنی ہے۔ 2 طریقوں سے پڑھا جاتا ہے کہ جماؤ دینا ہے، سختی مطلب جماؤ سختی ہم نے یہاں شو کرنی ہوتی ہے، اور نبر جو ہے یہ ایک نئی ٹرم ہے، زیادہ پرانی نہیں ہے۔
थे, लेकिन नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़माने में इसे वाज़े करके पढ़ा जाता था। इसलिए किया जाता है क्योंकि मद के बाद जब हमारा अगला जो मुशद्दद लेटर होता है तो हम बाज़ औक़ात क्या करते हैं, मुशद्दद गायब ही कर देते हैं। एक ही दफ़ा लेटर को बजाय 2 दफ़ा इसका साकिन ज़ाहिर करें, जस्ट उसको फ़तह के या कसरा या दम्मा के साथ ज़ाहिर करते हैं, जैसे यहाँ दम्मा है। तो वो हम इंशाअल्लाह पढ़ेंगे। यह मद अपने से पहले हा की आवाज़ को 6 काउंट के लिए खींचेगा लाजमी, इसलिए मद लाजिम कलमी मुसक्कल कहा गया। मुसक्कल कहते हैं भारी को, क्योंकि भारी कहते हैं कि एक मुसक्कल यानी भारी हो गया, मर्ज हो गया, 1 से 2 हो गए। ठीक, न पे फतह है तो मुंह खुलेगा काउंट के लिए। अला के लिए क्या है, यहाँ पे हमारे पास अलिफ मद्दा बन रहा है, तो मोटा है और आइन बारीक है और अलिफ मद्दा बन रहा है। मी को कसरा अदा के कसर, मी की जो है ना कसरा अदा करना ज़रूरी है, हम में कर देते हैं। तो मी जब करेंगे लोअर जो नीचे ड्रॉप होगा, ज़बान का दरमियानी सा रेस करेंगे। तो आमिल मिस्कीन, सीन पे हमने सफ़ीर भी वाज़े करनी है, हम्स भी वाज़े करने, और कीन, कीन बारीकी से हम खूबसूरती से अदा करेंगे। ठीक है, तो इसे हम कैसे पढ़ेंगे, पहली आयत को 3 दफ़ा देख के, 3 दफ़ा ज़बानी और 3 दफ़ा देख के। ठीक है, चलिए। वअम्मा इज़ा मबतलाहु फ़क़दर अलैहि रिज़्क़हु फ़यक़ूलु रब्बी अहानन। चलें अब आप लोग पढ़ें, और जब आप पढ़ लेंगे तो आप लोग डी लिख लीजिएगा, मैं समझ जाऊंगी कि आप लोगों ने पढ़ लिया है। फिर मैं इसको रिपीट करूंगी। ठीक है, जब आप कर लें तो मुझे बता दीजिएगा, डन डी लिख दीजिएगा। हो गया, डन हो गया, अल्हम्दुलिल्लाह। चले, वअम्मा इज़ा, ये ई साउंड के साथ होगा। ठीक है, इज़ा, वअम्मा इज़ा मबतलाहु फ़क़दर अलैहि रिज़्क़हु। क़ह, हा भी बारीक है और क़ा मोटा है। क़ह, री भी बारीक है, रॉ कसरा है, रिज़्क़हु। ठीक है, फ़यक़ूलु रब्बी अहानन। हो गया, डन, ओके। वअम्मा इज़ा मबतलाहु फ़क़दर अलैहि रिज़्क़हु फ़यक़ूलु रब्बी अहानन। ठीक, अब 3 दफ़ा ज़बानी सांस खींचेंगे हर दफ़ा। ठीक है, वअम्मा इज़ा मबतलाहु फ़क़दर अलैहि रिज़्क़हु फ़यक़ूलु रब्बी अहानन। ठीक, अब 5वीं दफ़ा पढ़ेंगे ज़बानी। वअम्मा इज़ा मबतलाहु फ़क़दर अलैहि रिज़्क़हु फ़यक़ूलु रब्बी अहानन। ठीक, हो गया, डन, अल्हम्दुलिल्लाह। 6th टाइम सांस खींचेंगे। वअम्मा
إذا ما ابتلاه فقدر عليه رزقه فيقول ربي أهانن ہو گیا ڈن. پھر پڑھتے ہیں وَأَمَّا إِذَا مَا ابْتَلَاهُ فَقَدَرَ عَلَيْهِ رِزْقَهُ علیہ ٹھیک ہے علیہ رزقه فَيَقُولُ رَبِّي أَهَانَنِ. last time وَأَمَّا صرف 3 ٹائمز آپ نے اس کو 2 2.5 3 تک لے جانا, زیادہ نہیں اسٹریچنگ کرنی, ٹھیک ہے. غلطی سے مجھ سے زیادہ اسٹریچ ہو گیا, ہم نے مد منفصل کو 4 to 5 کاؤنٹس کرنا ہے, ٹھیک ہے. وَأَمَّا إِذَا مَا ابْتَلَاهُ فَقَدَرَ عَلَيْهِ رِزْقَهُ فَيَقُولُ رَبِّي أَهَانَنِ. اچھا, اب یہ ہمارا الحمدللہ 9 ٹائمز ہو گیا. اب ہم اس یہاں سے دوبارہ سٹارٹ کریں گے, پھر آیت نمبر 17 پہ آئیں گے اور اس کو 9 ٹائمز حفظ کر کے پھر ہم نے واپس جانا ہے اگلی آیت پہ جانے سے پہلے, ٹھیک ہے. تو چلیں سٹارٹ کرتے ہیں. وَالْفَجْرِ وَلَيَالٍ عَشْرٍ وَالشَّفْعِ وَالْوَتْرِ وَاللَّيْلِ إِذَا يَسْرِ هَلْ فِي ذَلِكَ قَسَمٌ لِذِي حِجْرٍ أَلَمْ تَرَ كَيْفَ فَعَلَ رَبُّكَ بِعَادٍ إِرَمَ ذَاتِ الْعِمَادِ الَّتِي لَمْ يُخْلَقْ مِثْلُهَا فِي الْبِلَادِ وَثَمُودَ الَّذِينَ جَابُوا الصَّخْرَ بِالْوَادِ. بی ہے, ٹھیک ہے, بالواد پڑھیں گے, بل نہیں پڑھیں گے, مجہول نہیں پڑھیں گے. وَفِرْعَوْنَ ذِي الْأَوْتَادِ الَّذِينَ طَغَوْا فِي الْبِلَادِ فَأَكْثَرُوا فِيهَا الْفَسَادَ فَصَبَّ عَلَيْهِمْ رَبُّكَ سَوْطَ عَذَابٍ إِنَّ رَبَّكَ لَبِالْمِرْصَادِ. فَأَمَّا الْإِنسَانُ إِذَا مَا ابْتَلَاهُ
रब्बू, रा बा, रा मोटा है एंड बा बारीक है और मुशद्दद है जमाउद्दीन, रब्बुहू, रब्बुहू फअकरमहू वनअमह, वनअमह, ठीक है, मुशद्दद जमाउद्दीन है। फयक़ूलु रब्बी अकरमन, वअम्मा इज़ा मबतलाहु फ़क़दर अलैहि रिज़क़ह, फयक़ूलु रब्बी अहानन, रब्बी अहानन, हा को वाज़े करना है, ठीक है। अब आ जाते हैं इस पे, इसको 3 दफ़ा देख के, 3 दफ़ा ज़बानी और फिर 3 दफ़ा देख के, ठीक है। कल्ला बल ला तुक्रिमूनल यतीम, कल्ला बल ला तुक्रिमूनल यतीम, कल्ला बल ला तुक्रिमूनल यतीम, ठीक है। अब 3 दफ़ा हम ज़बानी पढ़ेंगे इसे। कल्ला बल ला तुक्रिमूनल यतीम, कल्ला बल ला तुक्रिमूनल यतीम, कल्ला बल ला तुक्रिमूनल यतीम, कल्ला बल ला तुक्रिमूनल यतीम। फतह के लिए मुंह ज़रूर खोलना है आपने, ठीक है, बंद मुंह से आप नहीं अदा कर सकते। कल्ला बल ला तुक्रिमूनल यतीम, लास्ट टाइम, कल्ला बल ला तुक्रिमूनल यतीम। अच्छा, अब हमारी क्योंकि लास्ट आयत है तो हम दोबारा से इस पे जाते हैं ताकि रब्त के साथ पढ़ें और हमारा हिफ्ज़ जो है अच्छा हो जाए, ठीक है। चलें, वल फजर वलयालिन अशर वश्शफ़ई वल वतर वल्लैलि इज़ा यसर हल फी ज़ालिका क़समुल लिज़ी हिजर अलम तर कैफ़ फ़अल रब्बुक बिआद इरम ज़ातिल इमाद अल्लती लम युख़लक़ मिस्लुहा फ़िल बिलाद वसमूद अल्लज़ीन जाबुस्सख़्र बिलवाद वफ़िरऔन ज़िल औताद अल्लज़ीन तग़ौ फ़िल बिलाद फ़अक्सरू फ़ीहल फ़साद फ़सब्ब अलैहिम रब्बुक सौत अज़ाब इन्न रब्बक लबिल मिरसाद। अब ये लंबी आयत है
تو یہاں سانس آپ کھینچ لیں، ٹھیک ہے. فَأَمَّا الْإِنسَانُ إِذَا مَا ابْتَلَاهُ رَبُّهُ فَأَكْرَمَهُ وَنَعَّمَهُ فَيَقُولُ رَبِّي أَكْرَمَنِ. وَأَمَّا إِذَا مَا ابْتَلَاهُ فَقَدَرَ عَلَيْهِ رِزْقَهُ فَيَقُولُ رَبِّي أَهَانَنِ. كلا بل لا تكرمون اليتيم. اب لاسٹ آیت، ٹھیک ہے. ولا ٹھیک ہے، اس کی اسٹریچنگ میں کمی نہیں کریں گے، ٹھیک ہے. اچھا ہم نے سانس کھینچنی، آگے ہم نے کیونکہ مد لازم کلمی مستقل ہم نے ادا کرنی، ٹھیک ہے. وَلَا تَحَاضُّونَ عَلَى طَعَامِ الْمِسْكِينِ. پہلے ہم 3 دفعہ دیکھ کے پڑھیں گے، پھر 3 دفعہ زبانی، پھر 3 دفعہ دیکھ کے. وَلَا. اچھا اس کو دیکھیں، اصول کیا ہے کہ ہمارا ضاد ایک ساکن ہے اور دوسرا ضمہ کے ساتھ ہے، تو ہم نے وہ شو کرنے، ٹھیک ہے، مد کے بعد اس کو اومٹ نہیں کرنا. اچھا اس کے 2 طریقے، ایک تو جماؤ سختی کے ساتھ ادا کرتے ہیں، ایک آواز ریز کر کے کرتے ہیں، تو دونوں طرح سے کر سکتے ہیں، ٹھیک ہے. پڑھتے ہیں. وَلَا تَحَاضُّونَ، ٹھیک ہے، تحاضون. ولا تحاضون على طعام المسكين. پھر پڑھتے ہیں. ولا تحاضون، ضون موٹا ہے، ٹھیک ہے. ولا تحاضون على طعام المسكين. طا موٹا، عین باریک ہے، یہ بھی یاد رکھنا ہے، اور مین کی آواز آنی چاہیے، میں کی آواز نہیں آنی چاہیے، ٹھیک ہے. اب 3 دفعہ زبانی. وَلَا تَحَاضُّونَ عَلَى طَعَامِ الْمِسْكِينِ. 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 وَلَا تَحَاضُّونَ
تحاضون على طعام المسكين ولا تحاضون على طعام المسكين ولا تحاضون على طعام المسكين. Last time. ولا تحاضون على طعام المسكين. صدق الله العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. جیسے میں بہت جلدی میں ہوں تو میں مختصر اور جامع دعا پڑھوں گی. اللہم آتنا فی الدنیا حسنة وفی الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اس کے بعد یہ دعا، اور آپ لوگ جو ہے میری تو کلاس ہے تو آپ لوگ کیا کریں گے، بیٹھ کے آپ دعا کریں گے تمام امت مسلمہ کے لیے، ٹھیک ہے. سبحان ربک رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم اجعل القرآن ربيع قلبي ونور صدري وجلاء حزني وذهاب همي وغمي. یا اللہ قرآن مجید کو میرے دل کی بہار اور سینے کا نور بنا دے، نیز میری مصیبت دور کرنے اور میرا رنج و غم ختم کرنے کا ذریعہ بنا دے. آمین. سبحانک اللہم و بحمدک اشہد ان لا الہ الا انت اشہد ان لا الہ الا انت استغفرک و اتوب الیک. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.